مرکزی کولکاتہ کے زکریا اسٹریٹ کے ترنمول کانگریس کے رہنما اور معروف سماجی کارکن جناب عرفان الحاج اپنے ساتھیوں کے ساتھ کرونا وائرس کے مقابلے میں لگے ہوئے ہیں۔ کرونا وائرس کے خلاف لڑائی صرف ماسک پہننے، سینیٹائزر لگانے اور اس کے چھڑکاؤ کے لیے اور سماجی دوری بنانے تک نہیں ہے، بلکہ ان کی یہ لڑائی لاک ڈاؤن کے سبب پیدا ہوئے بھوکمری کے حالات سے بھی نمٹنے کے لیے ہے۔ اور اس چہار رخی لڑائی میں جناب عرفان علی تاج اپنے ساتھیوں کے ساتھ سب سے آگے ہیں۔ ایک طرف جہاں لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، تو دوسری طرف کرونا وائرس سے بچنے کے لیے ماسک، سینیٹائزر کے چھڑکاؤ اور سماجی دوری کے سلسلے میں بیداری مہم بھی چلا رہے ہیں۔ آئیے سنتے ہیں کہ جناب عرفان علی تاج کس طرح سے اس چار رخی چیلنج کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ دیکھا جا رہا ہے کہ جو کام کارپوریشن کو کرنا چاہیے تھا یا گورنمنٹ کو، وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنے طور سے کر رہے ہیں۔ یہ سینیٹائزنگ کا کام کر رہے ہیں علاقے میں، اس پر بتائیے۔ کارپوریشن کی طرف سے کام ہو رہی ہے، بٹ بہت سارے لوگوں کا فون آ رہا تھا ہم لوگوں کے پاس میں کہ ان کے گھر میں یا ان کے مکانوں میں سینیٹائزیشن کا کام نہیں ہوا، کیونکہ دیکھیے ہم لوگ سوشل لوگ ہیں، ہم لوگ لوگوں سے جڑے ہوئے ہیں، تو جب لوگ ہم لوگوں سے امیدیں رکھتے ہیں تو ہم لوگوں کو اپنی امید پہ کھڑا اترنا ضروری ہے۔ اسی لیے ہم لوگ جہاں جہاں جس بلڈنگ سے ہم لوگوں کے پاس میں ایک کال آیا تھا اور لوگوں نے گزارش کی تھی کہ ان لوگوں کے گھر کو، ان کے مکانوں کو سینیٹائز کرنے کا، ہم لوگ سب کے گھر میں جا رہے ہیں تاکہ سینیٹائز کا کام کر رہے ہیں۔ اور یہ ضروری اس لیے ہے کیونکہ ابھی جس طریقے کا ماحول ہم لوگوں کے آگے بنا ہوا ہے، چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ لوگ پینک ہو جا رہے ہیں، تو اس لیے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ جو بات لوگوں کے دماغ میں گھر کر رہا ہے، اس بات پہ اگر ہم لوگ ذرا سا بھی کچھ انیشیٹو لے سکتے تو وہ ضرور ہوگا۔ اور یہ لاک ڈاؤن جو چل رہا ہے، جو لوگوں کی پریشانیاں ہو رہی ہیں، آپ کھانا بھی بانٹ رہے ہیں اور لوگوں کو ضرورت مندوں میں، اس بارے میں بتائیے کہ کیسے یہ کام کر رہے ہیں۔ دیکھیے ابھی سب سے ضروری کام کو لگتا ہے یہی ہے، جو بھوکے ہیں ان کو کھانا کھلایا جائے، جو بیمار ہیں ان کو دوا پہنچایا جائے، اور جو پریشان حال ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہوا جائے۔ تو ہم لوگ کوشش میں لگے ہوئے ہیں اپنے ذاتی طور پر، اور سب جتنے ہمارے ساتھی ہیں وہ سب بھی بیچارے گھر سے باہر نکل کر کے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ جو لوگ پریشان ہیں ان کو مدد کی جا سکے۔ اور یہ اویئرنیس کے سلسلے میں کیا کر رہے ہیں بھائی؟ اویئرنیس کے لیے ہم لوگ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، لوگوں گھر گھر تک جا کے بتا رہے ہیں کہ دیکھیے اب جو لاک ڈاؤن ہے وہ بہت ضروری ہے، اگر بہت ضروری ہو تبھی تو گھر سے باہر نکلے، ورنہ اپنے اپنے گھروں میں رہیں۔ یہ کرونا یہاں تک پہنچ چکا ہے، بنیا پوکھر میں ایک آدمی اس سے متاثر ہوا ہے۔ جی پرویز جی، تو یہ ذرا بتائیے کہ یہاں بھی لوگ جو بھیڑ لگا رہے ہیں، سوشل ڈسٹانس کی بات کی جا رہی ہے، لیکن بہت سے جگہوں میں لوگ ناسمجھی میں، ہم لوگ اسی چیز کو لے کر کے لوگوں کے گھر گھر تک اور سب کے یہاں پہ ہم لوگ جا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں کہ دیکھیے بنیا پوکھر کے لوگوں کو جب ہو سکتا ہے تو زکریا اسٹریٹ کے لوگوں کیوں نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے کوشش کر کر کے ہم لوگ اپنے اپنے گھروں میں رہیں، بہت ضرورت پڑنے پہ ہم لوگ باہر نکلے، مجبوری کے ساتھ ہم لوگ باہر نکلے، ورنہ ہم لوگ باہر نہ نکلے۔ جی، اور ایک اور جو معاملہ ہے، یہ کورونا وائرس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے، مطلب کمیونل لائن پہ لے جا رہا ہے، اس میں بھی یہ سب کچھ گندے سوچ کے لوگ ہیں جو لوگ یہ سب کر رہے ہیں، اور ہم لوگ اس کی نندا کر رہے ہیں۔ جی، اور کیا میسیج دیں گے لوگوں کو اس وائرس کے سلسلے میں؟ وائرس کے سلسلے میں یہی کہ دیکھیں جو پریکاشنس لینے کے لیے کہا گیا ہے یا سرکار کا جو گائیڈ لائنس ہے، پلیز اس کو مانیے۔ اگر آپ لوگوں کو پریشانی ہو تو بہت سارے این جی اوز کام کر رہے ہیں، ان لوگوں کو بولیے، وہ لوگ آپ تک پہنچیں گے۔ اگر بہت زیادہ ضرورت ہو تو اپنے گھروں سے باہر نکلیں، ورنہ پلیز اپنے گھروں میں رہیے، کیونکہ اگر ہم لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کریں گے تبھی یہ بیماری سے ہم لوگ بچ سکتے ہیں، چاہے آپ ہوں چاہے ہم ہوں۔ ہم لوگ کا دیکھیے مجبوری ہے کیونکہ ہم لوگ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، کہ ہم لوگ پارٹی سے بھی جڑے ہوئے ہیں، گورنمنٹ سے ابھی جو سرکار یہاں پہ اس سے بھی جڑے ہوئے ہیں، اسی لیے ہم لوگ کو گھر سے باہر نکلنا پڑ رہا ہے، لوگوں کی ضرورت پہ کھڑا ہونا پڑ رہا ہے، ورنہ اس حالات میں کوئی اپنے گھر سے باہر نکلنا نہیں چاہتا ہے اور نکلنا بھی نہیں چاہیے۔ جب کوئی ضروری ہو یا مجبوری ہو تبھی اپنے گھر سے باہر نکلیں، ادروائز جو لاک ڈاؤن ہے اس کا سمرتھن کریں، اپنے اپنے گھروں میں رہیں، تبھی ہم خود بچ سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی بچا سکتے ہیں۔ اور جیسے آپ اپنے علاقے میں کام کر رہے ہیں، سماجی کام کر رہے ہیں، لوگوں میں فوڈ وغیرہ کی تقسیم کر رہے ہیں، بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں غریب لوگ ہیں اور وہاں آپ جیسے لوگ کی کمی ہے، وہاں تک فوڈ نہیں پہنچ پا رہا، تو اس سلسلے میں آپ کچھ اپیل کرنا چاہیں گے؟ کہ ہم لوگ کی جتنی وسعت ہے ہم لوگ کی کام کر رہے ہیں، ہم لوگ اپنے محلے علاقے میں کر رہے ہیں، پلس جہاں تک ہو سک رہا، جہاں سے خبریں آ رہی ہیں، جہاں پہ لوگ جان پہچان کے، وہاں جو بھی کر سک رہے ہیں کروا سک رہے ہیں، وہ ضرور کر رہے ہیں۔ سر بہت سا جگہ ہے لاک ڈاؤن کے بارے آج ابھی پتا چلا ہے، لاک ڈاؤن کے بارے لوگ جانتا ہی نہیں، محلہ چوڑا چوڑا بھیڑ کر کے وہ لوگ اپنے آپس میں بات کر رہا، میٹنگ کر رہا، تو لوگ سر کیسا کر کے سمجھایا جا رہا ہے؟ دیکھیے اس کے لے کر کے ہم لوگ کی جو یہاں کی
हम लोग की दीदी ममता बनर्जी शायद वो भी सुबह शाम दिन रात काम कर रही हैं, हमारे जो मेयर हैं वो भी काम कर रहे हैं, प्लस हम लोग भी लगे हुए हैं। और सबसे ज़्यादा तो इसमें आप लोगों का ताउन चाहिए, आप लोग लोगों को समझाइए, आप लोग न्यूज़ के ज़रिए लोगों को बताइए कि जो लॉकडाउन है ये कितना ज़रूरी है उनके ज़िंदगी के लिए, और उनसे जो जुड़े हुए लोग हैं उनकी ज़िंदगी के लिए कितना ज़रूरी है, उन सबको हम लोग को बताना पहुँचाना ज़रूरी है। हम लोग तो अपने मोहल्ले में लोगों को समझा रहे हैं, यहाँ तक कि उनका टाइम पास करने के लिए घरों घरों उन लोगों को हम लोग लूडो चेस और भी बहुत सारा गेम्स बच्चों लोग को हम लोग ले जा कर दिए, जो लोग अपने घर में महसूस करें बाहर नहीं निकले। अब यही हम लोग कर सकते हैं, इसके अलावा हम लोग और कुछ नहीं कर सकते। बाकी जो पुलिस है पुलिस बखूबी निभा रही है, आप लोग भी देख रहे हैं। अब जहाँ ज़रूरी है पुलिस को भी थोड़ा सा स्ट्रांग होना पड़ा, एक्शन लेना पड़ रहा है, वो भी ज़रूरी है, क्योंकि नहीं लेने से एक के चक्कर में हज़ारों लाखों लोग परेशान हो जाएंगे। सर लॉकडाउन में नेक्स्ट आप लोग क्या देखिए, नेक्स्ट और उसके बाद तो कुछ है ही नहीं। जो अभी है, अभी सबसे ज़रूरी जो काम है मैंने आपको बताया है कि जो भूखे हैं उनको खाना खिलाना ज़रूरी है, क्योंकि देखिए हम लोग के एरिया में बहुत सारा ऐसा जगह है जहाँ पे लोग डेली काम करने वाले रहते हैं, डेली की मजदूर तो डेली वाले मज़दूर हैं, बुआ लोग हैं जो काम करती है, छोटे कारोबारी लोग हैं जिससे डाले वाले लोग हैं, सबका दुकान बंद है, इसकी वजह से उन लोगों की रोज़ी रोटी में तकलीफ़ आ रही है। इसीलिए हम लोग खाना तो तकसीम करते हैं, साथ साथ मांग करते हैं कि जो लोग स्ट्राइक नहीं हैं जिनके घर पे चूल्हा नहीं जल रहा उनके घर पर हम राशन तक पहुँचाते हैं। अपने बस में जो है अल्लाह ताला जितना हम लोग को दिया हम उस हिसाब से हम लोग कर रहे हैं, और इंशाल्लाह जब तक ये लॉकडाउन ख़त्म नहीं होता हम लोग करते रहेंगे, जब तक मेरी सांस चलती है चलती रहेगी मैं करता हूँ।